بلکیس کے قاصد دربار سلیمانے میں ملکہ سبا نے کہا یہ طاقتور بادشاہ جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں تو اسے فتح کرنے کے دوران اجار دیتے ہیں وہاں کے باعزت لوگوں کو قتل و غارت گری کے بعد قیدی بنا کر ذلیل خوار کر دیتے ہیں اور یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ ایسا ہی کریں گے چنانچہ انہیں میں تحفے میں بھیج کر دیکھتی ہوں کہ ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے اس سے ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ سلیمان علیہ السلام کوئی عام دنیا دار بادشاہ ہیں یا اللہ کے نبی جن کا مقصد اللہ کے دین کا غلبہ ہے اگر انہوں نے ہمارے یہ تحفے قبول نہیں کیے تو یقیناً ان کا مقصد دین الہی کی سربلندی ہے اس صورت میں ہمارے پاس بھی ان کی اطاعت کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا اسرائیلی روایات کے مطابق ملک بلکیس نے جو تحائف دربارے سلیمانی میں بھیجے ان میں سونے چاندی کی اینٹیں قیمتی موتی جوائرات ایک سو حسین ترین کنیزیں، ایک سو غلام ملکہ کی جانب سے ایک خط شامل تھا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو انتہائف کی تفصیل وحی کے ذریعے پہلے ہی بتا دی تھی چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ شہر میں داخل ہونے والے راستے پر سونے چاندی کی اینٹوں کا فرش بچھا دیا جائے راستے کے دونوں جانب سونے کے بنے ہوئے عجیب الخلقت جانور کھڑے کر دیے جائیں وزرا اور عمال سلطنت کی تمام کرسیوں اور فرنیچر کو سونے کا کر دیا جائے دربار کو ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے غرض جب ملکہ بلکیس کے قاصد اپنے تحائف لے کر وہاں پہنچے تو انہوں نے یہ سب کچھ دیکھا تو شرمندہ ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ مروب بھی ہوئے حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاسدوں سے فرمایا کیا تم لوگ مولت سے میری مدد کرنا چاہتے ہو مگر دیکھ لو جو کچھ میرے اللہ نے مجھے دیا ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے جو تمہیں میسر ہے تمہارے تحفے تمہیں مبارک ہوں انہیں واپس لے جاؤ ہم ان پر ایسے لشکر سے حملہ کریں گے جن کے مقابلے کی ان میں طاقت نہیں انہیں وہاں سے بے عزت کر کے نکال دیں گے اور وہ زلیل و خوار ہوں گے ملکہ کی ملک شام روانگی قاسد اپنے وطن واپس پہنچے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سخت ترین پیغام کے علاوہ دربار سلیمانی کا آنکھوں دیکھا حال ملکہ کے گوش گزار کیا ملکہ بلکیس ایک سمجھدار دانا اور جہاں عورت تھی فوراً سمجھ گئیں یہ کوئی عام بادشاہ نہیں واقع اللہ کے نبی ہیں لہٰذا اپنے ملک کو جنگ و جدل سے بچانے کے لیے انہوں نے بنفس نفیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا ایک دن اپنے محاسبین کی جماعت کے ساتھ ملک شام کی جانب روانہ ہو گئیں یمن سے ملک شام کا فاصلہ طویل تھا ملکہ ابھی راستے میں ہی تھیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلمان کو وہی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ بلکہ بلکہ تمہاری فرما برداری بن کر حاضر ہو رہی ہیں یہ موقع تھا کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو اس کے محاسبین کی مزید شان اجازی دکھانے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ جان سکیں کہ اللہ کے نیک لوگ شان و مرتبے میں کفار سے کہیں زیادہ طاقتور اور باکمال ہوتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت بلکیس حاضر کرنے کا حکم آپ نے فرمایا اے سردارو تم میں سے کوئی ایسا ہے جو ان کے فرما بردار ہو کر پہنچنے سے پہلے ملکہ کا تخت ہمارے پاس حاضر کر دے جنات میں سے ایک کوی حیکل جن نے کہا قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں میں اس تخت کو آپ کے پاس لا حاضر کرتا ہوں میں اس پر قادر ہوں اور ایماندار بھی ہوں ایک شخص جسے کتاب الہی کا علم تھا کہنے لگا میں آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے پہلے اسے آپ کی خدمت میں حاضر کیے دیتا ہوں جب آپ نے اسے اپنے پاس موجود پایا تو کہنے لگے یہ سب میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا قرآن نعمت اور جو شکر کرتا ہے تو اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے وہ اہل کتاب کون تھا اور وہ کتاب کون سی تھی اور وہ علم کیا تھا جس کے زور پر یہ دعویٰ کیا گیا کہ پلک جھپکتے ہی تخت کو حاضر کر دوں گا اور ایسا ہی ہوا اس میں مفسرین کے مختلف اقوال ہیں جبکہ مذکورہ تینوں سوالوں کی پوری حقیقت تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے یہاں قرآن کریم کے الفاظ سے جو معلوم ہوتا ہے وہ اتنا ہی ہے کہ وہ کوئی انسان تھا جس کے پاس کتاب الٰہی کا علم تھا اللہ تعالیٰ نے قیامت اور اجاز کے طور پر اسے یہ قدرت دے دی کہ وہ پلک جھپکتے ہی تخت لے کر آ گیا کرامت اور معجزہ نام ہی ایسے کاموں کا ہے جو ظاہری اسباب اور امور عادیہ کے یکسر خلاف ہوں اس لیے نہ شخصی قوت قابل تعجب ہے اور نہ ہی اس علم کا سراغ لگانے کی ضرورت ورنہ حقیقت میں تو یہ معیشت الہی ہی کی کار فرمائی ہے اور حضرت سلیمان بھی اس حقیقت سے پوری طرح آگاہ تھے یہی وجہ تھی کہ جب انہوں نے تخت کو اپنے سامنے پایا تو اسے فضل ربی سے تعبیر کیا ملکہ سبا کا تخت کون لایا مولانا مفتی محمد شفیع تحریر فرماتے ہیں کہ ملکہ بلکیس کے تمام اموالت دولت میں سے تخت شاہی کا انتخاب شاید اس لیے کیا گیا کہ وہ اس کی سب سے زیادہ محفوظ چیز تھی جسے سات محلت شاہی کے وسط میں ایک محفوظ محل کے اندر مکفل کر کے رکھا گیا کہ اس کے اپنے آدمیوں کا بھی وہاں سے گزرنا تھا اس کا دروازہ یا کفل توڑے بغیر منتقل ہو جانا اور اتنی مسافت بیدہ پر پہنچ جانا حق تعالی شاہ کی قدرت کاملہ سے ممکن ہے اقرب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ خود حضرت سلیمان علیہ السلام ہی ہوں کیونکہ کتاب اللہ کا سب سے زیادہ علم انہی کو حاصل تھا اکثر آئمہ تفسیر وغیرہ سے ابن حریر اور کرتبی نے اسے جمہور کا کول قرار دیا کہ یہ شخص حضرت سلمان علیہ السلام کے احباب میں سے تھا ابن اسحاق نے اس شخص کا نام آصف بن برکیہ بتایا ہے حضرت سلمان کا دوست تھا بعض روایات میں ان کا خالہ ذات بھائی کہا گیا جنہیں اس میں اعظم کا علم تھا حضرت سلمان نے ملکہ سبا کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے ملکہ نے کہا یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے اور ہمیں تو پہلے ہی سے معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے تھے ملکہ بلکیس کے آنے سے پہلے حضرت سلمان نے ایک ایسی عجیب و قریب عمارت بنانے کا حکم دیا جس میں نہائی شفاف شیشہ استعمال کیا گیا اس شیش محل کے صحن میں ایک نہائی شاندار حوض بنوایا جس کے بہتے پانی میں مچھلیاں اور دیگر آبی جانور بھر کر اسے شیشے سے پاٹ دیا گیا شیشہ اس قدر شفاف تھا کہ ظاہری نظر میں کوئی پہچان ہی نہیں سکتا تھا کہ پانی کے اوپر شیشے کا فرش ہے حوض کا محل وقوع ایسا تھا کہ محل کے اندر جانے کے لیے لا محالہ اس پر سے گزرنا لازم تھا یہ سب کچھ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ ملکہ بلکیس کو نبوت کی اجاز و شان دکھانے کے علاوہ انہیں اپنی عظیم و شان سلطنت کی ظاہری شان و شوکت کی ایک جھلک بھی دکھا دی جائے تاکہ ملکہ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی ظاہری اور باطنی شان و شوکت اور دینی اور دنیاوی جاہو جلال کا اندازہ ہو جائے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت سلمان کو تاریخ انسانیت میں جو ممتاز مقام عطا فرمایا وہ ملکہ صبا کی ملکہ آلیہ اور مملکت یمن کی فرما روا اور ان کے مصاحبین اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیں استقبالیہ تقریب کے اختتام پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلکیز کو محل کے اس مخصوص حصے کی جانب چلنے کی دعوت دی جو جنات کے ذریعے خصوصی طور پر ملکہ کے لیے تیار کروایا گیا تھا ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے تلسم میں کھوئی ہوئی تھیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی اندرونی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے انہیں ایک بار پھر محل کے اندرونی حصے میں چلنے کی دعوت دی ملکہ بلکہ اس دنیا کی عظیم ترین بادشاہت کی حسین ترین ملکہ تھیں ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس دنیا میں کوئی اور ہستی ان سے بھی زیادہ جاہو جلال کی مالک ہو سکتی ہے ملکہ حیرتوں کے سمندر میں ڈوبی اپنی نشست سے اٹھیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا اور خود چند قدم پیچھے ہو گئے ملکہ نے آگے بڑھ کر شیش محل کے نفیس و شفاف فرش پر قدم رکھنا چاہا لیکن دیکھا کہ سہن میں پانی بھرا ہوا ہے جس میں محل کے ستونوں اور میزبانوں کا عکس نظر آ رہا ہے تب ملکہ نے سوچا شاید پانی سے گزر کر آگے جانا بھی اس ملک کی کوئی استقبال یا رسم ہوگی چنانچہ انہوں نے پانی سے گیلا ہونے سے بچانے کے لیے اپنا دامن اوپر اٹھایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں وہ بول اٹھی کہ اے میرے پروردگار میں خود پر ظلم کرتی رہی ہوں اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی متی متیوں فرمبردار بنتی ہوں یعنی جب جا ملکہ کو فرش کی حقیقت کا علم ہوا تو اپنی کوتاہی اور غلطی کا بھی احساس ہو گیا انہوں نے اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا ملکہ بلکیس کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا قرآن کریم یا کسی مسند حدیث مبارکہ میں اس کی تفصیل نہیں ملتی ملکہ بلکیس نے حضرت سلیمان سے نکاح کر لیا ملکہ بلکیس کے مشرف پر اسلام ہونے کے بعد کیا حالات پیش آئے قرآن کریم نے اس حوالے سے سکوت کیا ہے یہی وجہ ہے کہ کسی شخص نے جب حضرت عبداللہ بن اب عب اینیا سے پوچھا کہ کیا حضرت سلیمان نے بلکیس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا تو انہوں نے فرمایا قرآن نے اس معاملے میں جتنا بیان کر دیا ہے وہ کافی ہے ہمیں بھی اس کے بعد اس کی تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت نہیں تاہم ابن اثاکر نے حضرت اکرمہ سے روایت کیا ہے کہ اس کے بعد ملکہ بلکیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی تھیں انہیں ان کے ملک میں برقرار رکھ کر یمن واپس پھیر دیا گیا حضرت سلیمان علیہ السلام ہر مہینے وہاں تشریف لے جاتے تین روز قیام فرماتے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کے لیے ملک جمن میں تین عمدہ محلات ایسے تعمیر کروا دیے جن کی مثال و نظیر نہیں ملتی